السلام علیکم دوستو، کیسے ہو آپ سب؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ پاکستان کی ٹی وی پی ٹی وی ہوم پر ایک ڈرامہ چل رہا ہے جس کا نام ہے ارطغرل۔ کیا آپ کو پتہ ہے ارطغرل کون ہے؟ ارطغرل غازی کون ہے؟ کہاں رہتا ہے؟ اب وہ کیا کر رہا ہے؟ تو سب میں اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ جیسا کہ آپ کو اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، ارطغرل کا ساری ڈیٹیل، کہاں پیدا ہوا تھا، تو یہ دیکھیے اور پھر بتائیے۔ کچھ تصویریں ہیں ارطغرل غازی کی، تو دیکھیے، یہ اس کا بیوی ہے نا، اس نے شادی کی تھی، یہ اس کا تصویر ہے۔ آپ دیکھیے، اس کی بیوی کی تصویر ہے اور یہ اس کی بچے کی تصویر ہے۔ تو کیسا لگا یہ ویڈیو کمنٹ میں ضرور بتائیے، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔